انظروا أيها الإخوان الخطوة الجريئة، أفلحت الجهود ونالت الانتصار، إنها بادرة جديدة في نوعها، وأدي إليه ضريبة الإجلال والإكبار. السلام عليكم. هاي فرنس، أنا أبقى آج مسلم كوميونيتي کا ٹیلنٹ بتانا چاہتا ہوں. یہ ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں، ان کا مسلم کمیونٹی میں مولانا کا درجہ ہے. ان کا نام مولانا اویس صاحب ہے، سابرکانٹھا کے اسلام پورا گاؤں میں مقیم ہے. انہوں نے یہ پلین بنایا ہے اور خود ہی اڑا رہے ہیں. فرینڈس، آپ ان کے چہرے پر بہادری، دلیری، اعتماد، اطمینان، جرأت، قوت اور بے خوفی کا آثار دیکھ سکتے ہیں. بھائیو، آپ اس مولانا کی ان مولانا کی بہادری پر خراج تحسین پیش کریں، داد و تحسین سے نوازے اور ویڈیو کا لطف اٹھائیں. دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کیا مولانا کتنی جرأت کے ساتھ، کتنی بہادری کے ساتھ یہ اڑان بھر چکے ہیں. مجھے تو بار بار انہیں سلامی دینے کا من کرتا ہے، کیونکہ اپنی جان کو جوخم میں ڈال کر بغیر ڈرے آسمان سے باتیں کرنے کے لیے تیار ہو گئے. اللہ نے مسلمانوں کو خوب ٹیلنٹ دیا ہے. اس سے پتا چلتا ہے کہ اگر ہندوستان کا پرائم منسٹر مسلمان کو بنا دیا جائے تو یقیناً پھر سے ہندوستان سونے کی چڑیا کہلایا جائے گا، اور بھرشٹاچار، چوری، بے حیائی کا ماحول بند ہوگا. ماں بہن کی عزت سلامت رہے گی. تو دوستو، اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر خوب وائرل کرو. واٹس ایپ ہے، یوٹیوب ہے، ٹیوب میٹ ہے اور فیس بک ہے، اس پر خوب وائرل کرو. کیونکہ بکی ہوئی میڈیا، ٹی وی چینل اور سماچار اور جو نیوز ہے، اس میں اس ویڈیو کو بالکل نہیں بتایا جائے گا. اس میڈیا بے خبر کرنے کے لیے ہے، باخبر کرنے کے لیے نہیں ہے. ابھی سوشل میڈیا بڑا ایکٹیو ہو گیا ہے، تو ہم تمام بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں اور مسلمانوں کے اندر کا جو ٹیلنٹ ہے اس کو اجاگر کرے اور پوری دنیا کے سامنے لائے.